بسم الله الرحمن الرحيم. شان صحابہ زندہ باد، شان صحابہ زندہ باد. او لوگوں کون صحابہ، ان کی سیرت کو اپنا کر، ان کی سیرت کو اپنا کر، جذبوں میں ایمان جگا کر، ان کی سیرت کو اپنا کر، جذبوں میں ایمان جگا کر. جلتوں کو تو اور جلا دے، جلتوں کو تو اور جلا دے، جلتوں کو تو اور جلا دے. شان صحابہ زندہ باد، شان صحابہ زندہ باد، شان صحابہ زندہ باد. حب نبی ان کا سرمایہ، حب نبی ان کا سرمایہ، دین پہ تن من دھن لٹایا. حب نبی ان کا سرمایہ، دین پہ تن من دھن لٹایا، دین پہ تن من دھن لٹایا. تو بھی اے تو بھی اے تو بھی ان پہ جان لٹا دے، تو بھی ان پہ جان لٹا دے. شان صحابہ زندہ باد، شان صحابہ زندہ باد. آخری جملہ تے میرا سلام، محبت کری محبت. یار نبی کے ہم کو پیارے، کیوں بھی پیارے نا؟ انشاءاللہ انشاءاللہ سانو اپنی جاناں نالو، مال نالو، گھر نالو، بیوی بچیاں نالو، اللہ دے فضل نال، ہر شے نالو پیارے نے صحابہ. واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ، تنویر الہی کے نظارے ہیں صحابہ. ملت اسلامیہ کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں صحابہ. اور لوگوں کون صحابہ؟ یار نبی کے ہم کو پیارے، شام و سحر فاروق پکارے. جھوم کے نعرہ، جھوم کے نعرہ، اے جھوم کے نعرہ اب تو لگا دے. شان صحابہ ہاتھاں لرا کے، دوویں ہاتھ لرا کے، دوویں ہاتھ. اے ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے، آسمان تے اللہ ویکھ رہے نے. اے جھوم کے نعرہ اب تو لگا دے. شان صحابہ زندہ باد، شان صحابہ زندہ باد.